عرب کی تپتی ہوئی سرزمین پر ایک عجیب سا سما تاری تھا چند ماہ قبل ہی وہ عظیم واقعہ پیش آیا تھا جس نے پورے خطے کو ہلا کر رکھ دیا تھا واقعہ فیل یمن کے بادشاہ ابراہا جس کی حوث نے اسے کعبۃ اللہ کو ڈھانے پر امادہ کر دیا تھا اپنے عظیم لشکر اور جنگی ہاتھیوں کے ساتھ مکہ پر چڑھائی کرنے آیا تھا اہل مکہ بے بسی کے عالم میں پہاڑوں کی چوٹیوں پر جا چھپے تھے صرف اللہ کی رحمت کی امید دل میں لیے اور پھر وہ ہوا جو کسی قوم کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا اللہ نے چھوٹے چھوٹے پرندوں کے جھنڈ ابابیل بھیجے جنہوں نے پتھروں کی بارش کر کے ابراہا کے لشکر کو تباہ و برباد کر دیا جسے کھایا ہوا بھوسا یہ عذاب الہی پورے عرب میں دھوم مچا گیا کعبے کی عظمت اور اس کے محافظ کے قدرت کا یہ مظاہرہ ہر دل پر نقش ہو گیا ایسے ہی اضطراب اور انتظار کے ماحول میں مکہ کے معزز قبیلہ بن حاشم ہاشم کے گھرانوں میں ایک خاص قسم کی گہما گہمی تھی قبیلے کے سردار عبد المطلب جنہیں لوگ پیار سے شیبت الحمد حمد کا سفید بالوں والا بزرگ کہتے تھے ان کے چہرے پر گہری فکر کے ساتھ ساتھ ایک پوشیدہ امید کی کرن بھی تھی ان کے بیٹے عبداللہ کا انتقال اس وقت ہوا تھا جب ان کی نوجوان بیوی آمنہ بنت وہب حاملہ تھیں عبداللہ تجارتی قافلے کے ساتھ شام گئے ہوئے تھے کہ مدینہ بے بیوار بڑھ گئے اور وہیں انتقال کر گئے اب آمنہ تنہا رہ گئی تھیں دل غم سے لبریز مگر پیٹ میں ایک ایسا گوھر نایاب سمیٹھے ہوئے جو پوری کائنات کی امید تھا آمنا بنت وحب جو خود بھی بن الزہرہ کی معزز خاتون تھیں اپنے حجرے میں بیٹھی تھیں ان کے چہرے پر غم کی چھایا تھی مگر آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی ایک باطنی سکون انہوں نے اپنے حمل کے دوران ایسے عجیب و غریب واقعات اور خواب دیکھے تھے جنہوں نے ان کے دل کو یقین سے بھر دیا تھا کہ ان کے بطن میں کوئی معمولی بچہ نہیں بلکہ کوئی عظیم ہستی پرورش پا رہی ہے ایک رات انہوں نے خواب دیکھا کہ ایک نور ان کے جسم سے نکلتا ہے جو مشرق سے مغرب تک پھیل جاتا ہے جس کی روشنی میں شام کے محلات بھی جگمگا اٹھتے ہیں خواب میں ہی انہیں آواز آئی اے آمنہ تم دنیا کی بہترین ہستی کو اپنے بطن میں رکھتی ہو جب وہ پیدا ہو تو اس کا نام محمد یا احمد رکھنا حمل کے دوران انہیں بے پناہ سہولت محسوس ہوئی معمول کی تھکن اور بوجن پل نہ ہونے کے برابر تھا بلکہ ایک خاص قسم کی فرحت اور توانائی ان کے وجود میں دوڑتی رہتی تھی ماہ ربی الاول چل رہا تھا آٹھ تاریخ کو آمنہ کو درد زاہ محسوس ہوا قریب کی خواتین جمع ہو گئیں رات گزرتی گئی نو دس گیارہ تاریخیں بھی گزر گئیں پھر آیا وہ تاریخ ساس رات بارہ ربی الاول کی رات مکہ سو رہا تھا ستارے چمک رہے تھے آمنا کے اوچرے میں گہرا سکون تھا پھر طلوع صبح صادق سے کچھ پہلے فجر کی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے جب پہاڑوں سے اتر رہے تھے اچانک ایک نورانی نمودار ہوا آمنہ نے دیکھا کہ بے شمار حسین و جمیل عورتیں جو درحقیقت رہنے جنت تھی ان کے گرد جمع ہیں ان میں ایک سب سے زیادہ نورانی اور باوقار خاتون حضرت مریم علیہ السلام نے آمنا کا ہاتھ تھام لیا اور نرمی سے دلاسہ دیا پھر ایک پل میں وہ سب خواتین غائب ہو گئیں اسی لمحے بغیر کسی شدید تکلیف کے حجرے میں ایک ننہ سا جہان تابان ظہور پذیر ہوا وہ بچہ زمین پر نہیں گرا بلکہ ایک نورانی چادر پر پیدا ہوا اس کی پیشانی پر پسینہ چمک رہا تھا اس کے ننھے ہاتھ زمین کی طرف اشارہ کر رہے تھے جیسے سجدے کی حالت میں ہو اور اس کی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھی ہوئی تھیں گویا خال کے کائنات سے راز و نیاز میں مصروف ہوں اس کے جسم اتھر سے ایک نرم خوشبودار روشنی پھوٹ رہی تھی جو پورے کمرے کو منور کر رہی تھی اس مقدس بچے کے رونے کی آواز نہیں بلکہ سانس لینے کی آواز کے ساتھ ہی پورے ماحول میں ایک عجیب سی برکت اور سکون پھیل گیا اسی لمحے آمنہ نے دیکھا کہ تین بلند کامت اور نورانی شخصیات بعض روایات کے مطابق حضرت آدم حضرت ابراہیم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نظر آئے جنہوں نے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یہی وہ فرزند ہے جس کی بشارت تمام انبیاء نے دی تھی یہی آخری نبی ہے جس کی بوسط سے آسمان و زمین خوشیاں منا رہے ہیں باہر فجر کی اذان کا وقت تھا عبد المطلب خانہ کعبہ کے پاس تشریف فرما تھے دل میں اپنی بہو اور آنے والے بچے کی فکر تھی اچانک انہوں نے دیکھا کہ خانہ کعبہ کا دروازہ خود بخود کھل گیا اور ایک غیر معمولی روشنی باہر نکلی اسی لمحے ان کے خادم نے دوڑتے ہوئے آ کر خوشخبری سنائی مبارک ہوئے سردار آپ کے ہاں ایک نورانی بیٹا پیدا ہوا ہے عبد المطلب کا دل خوشی سے جھوم اٹھا وہ فوراً آمنا کے گھر پہنچے دروازے پر پہنچتے ہی انہیں ایک معطر نے استقبال کیا اندر داخل ہوئے تو ننہ سا جہاں تابان ان کی گود میں دیا گیا عبد المطلب نے اسے دیکھا تو دل بھر آیا انہوں نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا اور اسے گود میں اٹھا کر خانہ کعبہ لے گئے وہاں کھڑے ہو کر انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنے اس پوتے کا نام محمد جس کی بہت تعریف کی گئی ہو رکھا اس رات صرف مکہ ہی نہیں پوری کائنات جشن میں ڈوبی ہوئی تھی فرشتے خوشی سے گیت گا رہے تھے ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے اللہ تعالیٰ نے زمین والوں پر اپنی خصوصی رحمت نازل فرمائی فارس ایران کے مشہور آتش کدے جو ہزاروں سال سے لگاتار روشن تھے اچانک سے بجھ گئے دریائے ایران جو خشک پڑا تھا اچانک سے بہنے لگا شاہ فارس کسرا کا محل ایوان مدائن ہل کر کئی حصوں میں بٹ گیا سماوی بجلیاں کڑکنے لگیں اور بادل گرجنے لگے مگر بارش نہیں ہوئی عرب کے مشہور جھیل بحر ساوا خشک ہو گئی یہ سب نشانیاں بتا رہی تھیں کہ جس ظلمت اور جہالت نے دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا اس کے خاتمے کا سورج طلوع ہو چکا ہے باطل کی طاقتوں کے ٹھکانے زلزلے آ رہے ہیں کے رواج کے مطابق قریش کے بچوں کو دیہات میں دائیوں کے پاس بھیجا جاتا تھا تاکہ وہ خالص ہوا اور فصیح عربی سیکھیں عبد المطلب نے اپنے اس نورانی پوتے کے لیے بھی ایک دائی تلاش کرنا چاہی مگر عجیب بات یہ ہوئی کہ جو بھی دائی اس بچے کو لینے آتی وہ خالی ہاتھ واپس چلی جاتی وہ کہتی کہ یہ بچہ یتیم ہے اس کا باپ نہیں ہے اس لیے اس کا معاوضہ کم ملے گا ایک دن قبیلہ بنوساد کی ایک دائی حلیمہ سادیہ جو اپنے خاوند حارث اور دودھ پینے والے ننھے بیٹے کے ساتھ مکہ آئی تھی اس نے بھی بچے کی تلاش کرنی چاہی وہ بہت غریب تھی ان کی سواری ایک پرانی اور کمزور اونٹنی تھی جس کا دودھ بھی خشک ہو خو چکا تھا ان کا اپنا بچہ بھوک سے روتا رہتا مکہ میں تمام دولت مند گھرانوں کے بچے دوسری دائیوں کے حصے میں چلے گئے کوئی بھی حلیمہ کو اپنا بچہ دینے کو تیار نہ تھا کیونکہ وہ غریب تھی اور ان کے پاس کچھ نہ تھا آیوس ہو کر جب وہ خالی ہاتھ واپس جانے لگی تو انہوں نے سوچا کہ اسی یتیم بچے کو ہی ساتھ لے چلیں شاید عبد المطلب کچھ انعام دے دیں وہ آمنہ کے پاس گئیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گود میں لے لیا جیسے ہی حلیمہ نے اس نورانی بچے کو اٹھایا ان کے دل میں ایک عجیب سی محبت اور سکون کی لہر دوڑ گئی وہ اسے اپنے گھر لے گئی راستے میں ہی موجزات کا سلسلہ شروع ہو گیا حلیمہ کی سواری جو راستے میں تھک کر چل نہیں پا رہی تھی اور جس کا دودھ خوشک ہو چکا تھا اچانک سے چست ہو گئی اور اس کے تھن دودھ سے بھر گئے حلیمہ ان کا خاون اور ان کا بچہ سیر ہو کر دودھ پینے لگے ان کا پرانا گدھا جو سب سے پیچھے رہ جاتا تھا اب سب سے آگے نکلنے لگا جیسے ہی وہ بنوسات کے علاقے میں داخل ہوئی جو قحط سالی کی وجہ سے بالکل خشک اور آب و گیا تھا وہاں ہریالی چھا گئی ان کے جانوروں کے لیے گھاس ہی گھاس تھی ان کی بکریاں جو شام کو واپس آتی تو ان کے تھندود سے بھرے ہوتے جبکہ دوسرے لوگوں کی بکریاں خالی واپس آتی حلیمہ کا گھر جس میں پہلے تنگ دستی اور پریشانی تھی اب خوشحالی اور سکون سے بھر گیا ہر چیز میں برکت نظر آنے لگی حلیمہ اور ان کا خاندان سمجھ گئے کہ یہ سب برکتیں صرف اور صرف اس نورانی بچے کی وجہ سے ہیں جو ان کے گھر آیا ہے وہ اسے اپنی آنکھوں کا تارہ بنانے لگے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حلیمہ کے گھر میں چار یا پانچ سال رہے اس دوران ایک اور عظیم واقعہ پیش آیا جب آپ کی چھاتی سے فرشتے نے آپ کا سینہ چاک کر کے آپ کے دل کو پاک کیا اور علم و حکمت سے بھر دیا جب حلیمہ سعدیہ نے حسرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آمنہ کے پاس واپس پہنچایا تو ان کا دل ٹوٹ رہا تھا آمنہ نے بھی اپنے لاڈلے بیٹے کو دیکھ کر آنکھیں نم کر لیں مگر یہ خوشیاں زیادہ دیر قائم نہ رہ سکیں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ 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 چھ سال کے ہوئے تو آمنہ انہیں اپنے ننیال یعنی بنو عدی ادی بن نجار سے ملوانے اور شوہر عبداللہ کی قبر پر فاتح بڑھانے کے لیے مدینہ لے گئیں واپسی پر مقام ابوا پر آمنا بیمار پڑ گئیں اور وہیں انتقال کر گئیں چھوٹے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مالدہ ماجدہ کی آخری رسومات ادا کرنے کے بعد اپنی وفادار خادمہ ام ایمن کے ساتھ مکہ واپس آ گئے جہاں ان کے دادا عبد المطلب نے انہیں پورے پیار سے سنبھال لیا دادا کا سایہ بھی زیادہ دیر نہ رہ سکا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آٹھ سال کے ہوئے تو عبد المطلب بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے پھر آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی کفالت کی ذمہ داری سنبھالی جو آپ سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے یہ تھا وہ عظیم الشان واقعہ جس نے نہ صرف مکہ کی تاریخ بلکہ پوری انسانی تاریخ کا دھارا بدل دیا بارہ الاول آم الفیل کی وہ مقدس صبح صادق جب سرور کائنات رحمت عالم خاتب النبیین، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے وہ صرف ایک بچے کی پیدائش نہ تھی یہ نور ہدایت کا طلوع تھا یہ ظلمت و کفر و جہالت کے اندھیروں کے خلاف روشنی کی پہلی کرن تھی یہ تاریخ انسانیت ایک نیا اور سنہرا باب تھا جس کا افتتاح اللہ کی طرف سے اپنے آخری اور عظیم ترین رسول کے ذریعے ہوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ وہ مرکزی نکتہ ہے جس کے گرد پوری کائنات کی تقدیر گھومتی ہے جس کی خوشخبری تمام انبیاء نے دی جس کے انتظار میں دنیا تڑپ رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد نے انسانیت کو گمراہی کے گھڑے سے نکال کر ہدایت کے راستے پر گامزن کر دیا اور آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کا نور ہدایت پوری دنیا کے لیے منزل مقصود ہے